बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। जनाब, इससे पहले कि प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ किया जाए, आपसे दरख्वास्त है कि अगर अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ डू सब्सक्राइब इट। इट डज़न्ट कॉस्ट यू एनीथिंग। अच्छा जनाब, आज मैं बात करना चाहूँगा जम्मू कश्मीर में जो इंतखाबात हुए हैं हाल ही में, उसके बारे में। जनाब, आपने देखा कि इंतखाबात वहाँ पर हो गए। इससे पहले मैं ये भी ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो 5 अगस्त 2019 को हुआ था, मोदी साहब ने जो एक्शन लिया था, उसके बारे में भी बात करना चाहूँगा। तो चलो पहले इस पर बात कर लेते हैं। तो हमने उस वक़्त कहा था कि एक वक़्त आएगा, यानी गवर्नर राज ख़त्म हो जाएगा, इलेक्शन होंगे। लेकिन इट विल बी वेरी वेरी डिफ़िकल्ट टू गेट जो मोदी साहब ने जो कुछ किया था, स्टेट हुड को ख़त्म कर दिया था। जो हमारी रियासत थी उसका उन्होंने उस पर कुल्हाड़ी नहीं कुल्हाड़ा चलाया था और स्टेट ख़त्म हो गई थी। ज़ाहिर है कि तक़सीम तो पहले से थी, यानी कुछ इंडिया के पास थी, कुछ पाकिस्तान के पास थी, कुछ चाइना के पास। तो फिर उन्होंने ये कर दिया कि जम्मू और कश्मीर, जो मौजूदा जम्मू कश्मीर है, यानी जम्मू जिसको सूबा जम्मू कह सकते हैं, सूबा कश्मीर, इसको यूनियन टेरिटरी बना लिया और इसी तरीके से लद्दाख को भी उन्होंने अलहदा करके यूनियन टेरिटरी बना दिया, यानी कि रियासत में से उन्होंने 2 यूनियन टेरिटरीज़ बना दी। तो हमने उसको ये कहा था, मैंने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा था कि कुछ अरसे बाद स्टेटहुड वापस मिल जाएगा, लेकिन माइनस लद्दाख होगा वो। और मैंने ये भी कहा था कि एक वक़्त आएगा कि ये लोग कहेंगे कि इलेक्शन कराएँ, जल्दी से इलेक्शन कराएँ, ताकि ये लोग इलेक्शन में हिस्सा ले सकें और ताकि फिर वो अपने तौर पर जो है ना, जैसे पहले काम करते थे, वो काम करते रहें। इलेक्शन तो हो गए। जम्मू कश्मीर में 2019 के बाद बहुत सी तब्दीलियाँ आ चुकी हैं। इलेक्शन हुए, इस पर मैं क्या कहूँ भई, हम ये कह सकते हैं कि उस इलाके में इलेक्शन हुए, जिसको लोग कहते हैं कि गुलाम है। और जो इलाका गुलाम है, उसमें इलेक्शन हुए और आउटकम जो हुआ है, वो मोदी साहब की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हुआ है। यानी वादी जो कश्मीर है, उसने उसमें उसमें तो उनको टोटली कुछ भी नहीं मिला। और उमर अब्दुल्ला की जो पार्टी है, नेशनल कॉन्फ्रेंस, उसने मेजॉरिटी हासिल की है। अब ये बात कहा ये तो ये कहते हैं कि ये गुलाम कश्मीर में हुआ है। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि उमर अब्दुल्ला ने या फारूक अब्दुल्ला ने मिलकर फैसला किया होगा कि कौन-सी कॉन्स्टिट्यूंसी में कौन-सा उम्मीदवार खड़ा होगा। यानी कि ये फैसला उन्होंने खुद किया। और कौन-सी सीट्स जो हैं, जो उनके साथ कांग्रेस का अलायंस था, और कांग्रेस के वाले कौन-सी सीट्स करने हैं। इसके बरक्स जिसको आज़ाद कहा जाता है, क्योंकि हमारे नाम के साथ इतना बड़ा दुम लगा हुआ है आज़ाद का। आज़ाद में हमारे आज़ाद, जिसको आज़ाद कहा जाता है कश्मीर, तो उसमें यानी कौन हमारा उम्मीदवार होगा, ये फ़ैसला, क्योंकि वहाँ पर यहाँ पर यानी आज़ाद कश्मीर में जिसको कहा जाता है, 3 बड़ी पार्टीज़ हैं, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ। तो कौन-सा कैंडिडेट कहाँ होगा, यानी एलिजिबल होगा, वो कंटेस्ट करेगा, ये फ़ैसला या ज़रदारी साहब करते हैं, आसिफ ज़रदारी साहब, या नवाज़ शरीफ या शहबाज शरीफ करेंगे, या ये होता है कि इमरान खान साहब करेंगे। ये होता आया है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में जिसको आज़ाद कहा जाता है, यहाँ पर हम अपना जो है ना उम्मीदवार, उसका भी फ़ैसला नहीं कर सकते कि ये हमारा उम्मीदवार होगा। आउटकम तो दूसरी बात है ना, आउटकम तो हमेशा वही होता है जो इस्लामाबाद चाहता है। और या जीओसी मरी चाहता है, या सीक्रेट एजेंसी चाहती हैं, वो अपना काम और अपना खुफिया हाथ दिखाती हैं। यहाँ पर जिसको हम गुलाम कश्मीर कहते हैं, तो वहाँ पर इलेक्शन हुए, तो बहुत से लोग कह रहे थे कि जो है ना, मोदी का करिश्मा आएगा और मोदी जो हैं वो इस बार छा जाएँगे। लेकिन इसके उल्ट हुआ है। वादी कश्मीर के लोगों ने उनको रिजेक्ट कर दिया है। अलबत्ता ये है कि जम्मू में उन्होंने काफ़ी सीट्स लाई हैं, यानी लार्जेस्ट पार्टी बन गई हैं वो जम्मू की। तो डिवाइडेड जो है ना मैंडेट है। लेकिन जो हुकूमत है, ये फ़ॉर्म करेंगे, ज़ाहिर है कि उमर अब्दुल्ला करेंगे, और मोस्ट लाइकली कि विदिन नेक्स्ट फ्यू डेज़ वो हो सकता है अल्फ ले लें, वो दोबारा चीफ़ मिनिस्टर बन जाएँगे ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। अब पहले तो लद्दाख भी हुआ करता था, अब माइनस होगा। तो ये उनकी यानी एक ऐसी कामयाबी है, और लोगों ने साबित किया है कि हम जो है ना, वी डोंट वांट टू एक्सेप्ट बीजेपी।
خاص طور پر وادی کشمیر کے لوگوں نے یہ کہا ہے. لیکن اگر یہ الیکشن اسی طریقے سے کنٹرول ہوتا جس طریقے سے جو آزاد علاقہ جس کو کہا جاتا ہے، تو وہاں پر کیا اسلام آباد کی مرضی کے خلاف کوئی آؤٹ کم ہو سکتا تھا؟ آنسر از نو. لیکن اسٹل ہم آزاد ہیں اور وہ غلام ہے. اب یہ ہے کہ کون سے چیلنجز یہ ہیں جو عمر عبداللہ کو درپیش ہیں. ایک تو بات یہ ہے کہ ظاہر الیکشن کے دوران بھی انہوں نے 370 کا بہت ذکر کیا، اسٹیٹ ہوڈ کا ذکر کیا، جو مودی صاحب نے وعدے کیے تھے ان کے بارے میں بھی ذکر ہوا، اور ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ جو وعدے انہوں نے کیے تھے وہ پورے ہونے چاہیے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے نا کہ چیلنجز آر ویری ہائی. اب عمر عبداللہ کی تھوڑی سی چینجز نظر آ رہی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جس حکومت نے ہم سے اختیارات چھینے تھے، یعنی اسٹیٹ ہوڈ چھینا تھا، اسی سے ہم مطالبہ کریں گے تو ہمیں کچھ نہیں ملے گا. تو ہمیں یہ رفتہ رفتہ چلنا پڑے گا، اور دوسرے لفظ میں جب کوئی دوسری حکومت آ جائے گی نیو دہلی میں تو اس وقت جا کر وہ شاید بات کریں گے. دیٹ از اے چینج ان ایگزسٹینس. مے بی اسٹریٹجی ہے اس کی. لیکن ایک تو بات یہ ہے کہ اس کو اسٹیٹ ہوڈ واپس لانی ہے. اگر فی الحال جموں اینڈ کشمیر ہی مل جائے، اسٹیٹ ہوڈ کا اسٹیٹس بحال ہو جائے، تو بعد میں ٹرائی کی جا سکتی ہے کہ لداخ کو بھی مل جائے. ایٹ دا سیم ٹائم عمر عبداللہ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ جو پہلے ملیٹنسی کشمیر کے اندر ہوتی تھی، اب وہ ملیٹنسی ہے نا کافی تیز ہو چکی ہے جموں ریجن میں. ان کے اس کے مراکات کو دیکھنا پڑے گا کہ اس کی ریزنز کیا ہیں. تو عمر عبداللہ کو اس کو بھی ڈیل کرنا پڑے گا، ڈیل ود دی ملیٹنسی، اور ڈیل ود جو ایشوز جو اس کو درپیش ہیں ود ان کشمیر اینڈ ود ان جموں، ان کو ڈیل کرنا پڑے گا. اینڈ ہی از اے ویری انٹیلیجنٹ گائے، آئی نو ہم، آئی ہیو میٹ ہم، اور وہ کیپیبل آف ڈوئنگ مینی تھنگس. آئی ہوپ کہ وی ول ورک ہارڈ اینڈ پروو دیٹ ہی کین ڈو واٹ ہی ہیز پرامسڈ. اور میں یہ بھی امید رکھتا ہوں کہ ظاہر ہے ابھی جب وہ یعنی اگر اس کو وہ کہتے ہیں کہ وہ سینٹرل گورنمنٹ کہتے ہیں، جیسا کہ ہمارے یہاں آزاد میں کہتے ہیں جی بھی وفاقی حکومت. ہم تو یعنی جموں آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں یا گلگت بلتستان کے ہیں جو لوگ ہیں، یہ کسی وفاق کا حصہ نہیں ہے. لیکن لعنت یہ ہے کہ پھر بھی کہا جاتا ہے جی ہم وفاق سے پوچھیں گے. وہ کون سا وفاق؟ وی آر ناٹ پارٹ آف اینی وفاق. یعنی دوسرے لفظوں میں ہم اسلام آباد حکومت کا حصہ نہیں ہیں، ہم پاکستان کا ایسا نہیں ہے لیگلی. تو وفاق کا لفظ استعمال کرنا ہی غلط ہے. تو عمر عبداللہ بھی کہتے ہیں کہ ہم سینٹر کے ساتھ تعلقات بنائیں گے. یس، تعلقات آپ کو نیو دہلی کے ساتھ بنانے پڑیں گے. کچھ لینے کے لیے آپ کو تعلقات کو بہتر کرنا پڑے گا، کانفیڈنس بلڈنگ ہوگی، کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہوں گی، تو تب جا کر آپ کو اسٹیٹ روٹ ملے گا. اور پھر یہ ہے کہ اگر آپ نے وہاں پر کچھ چینجز لانی ہے پازیٹیو ٹو ہیلپ دا پیپل، دیکھنا یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے اپنے لیے کیا اچیو کیا، دیکھنا یہ ہے کہ آپ نے لوگوں کے لیے کیا حاصل کیا. لوگوں کے جو توقعات ہیں ان کو آپ نے کیسے پورا کیا. لوگ آر دے بیٹر آف انڈر یو ٹی، یا وہ اس طریقے سے بہتر رہیں گے کہ جب ان کے اپنے نمائندے جو ہیں الیکٹڈ نمائندے، وہ اپنے لوگوں کے لیے کچھ بہتر کام کر سکتے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ کامن سینس ول پریویل، اینڈ آئی ہوپ دیٹ اٹ بی ایبل ٹو کنٹرول لا اینڈ آرڈر سچویشن ایز ویل، اینڈ ورک ہارڈ ٹو اچیو دی اسٹیٹ ہوڈ بیک. اور اس کے ساتھ میں یہ بھی امید کرتا ہوں کہ مودی صاحب یا ان کی جو گورنمنٹ ہے وہ بھی ریکنسیڈر کرے گی اس ڈیسیشن کو، اینڈ اف پاسبل یہ ساری چیزیں جلدی سے جلدی ٹھیک ہو جائیں تاکہ لوگوں کا کانفیڈنس بحال ہو جائے. اور ملیٹنسی جو ہے نا ہم کافی عرصے سے اس کی مخالفت کر رہے ہیں، اور اس کے لیے اس کے کانسیکوینسز بھی ہم نے بھگتے ہیں. کیونکہ جو آدمی ملیٹنسی کی مخالفت کرے گا اس کو بے شمار پاکستان کے فٹ سولجرز ان انگلینڈ، یورپ اور ویئر ایور جو بیٹھے ہوتے ہیں، ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ کیا کہتے ہیں نا کہ ایک سائڈ کی پیشنگ کرنی ہے اور دوسرے سائڈ کی تعریفیں کرنی ہیں. ہماری اسٹرگل ہم یہ ہمیشہ کہتے ہیں، پہلی بات ہے کہ وی اپوز ملیٹنسی. ملیٹنسی نے ہمارے لیے مسائل پیدا کیے ہیں، کوئی مسئلہ حل نہیں کیا. سیکنڈ بات یہ ہے کہ our struggle is not in سری نگر، ناٹ ان لداخ، ناٹ ان جموں. ہماری اسٹرگل جو ہوتی ہے یہ ہونی چاہیے، یہ سو کولڈ آزاد کشمیر میں ہونی چاہیے. لیکن ایسے لوگ ہیں جو پاکستان کے چمچے ہیں، فٹ سولجرز ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں نہیں پہلے سری نگر کو آزاد کرائیں گے، ہماری اسٹرگل ادھر ہونی چاہیے. بھائی جو انڈیا کے علاقے میں ہیں، رہتے ہیں، یا انڈیا کے مقبوضہ ہیں، یا انڈیا کے غلام ہیں، وٹ ایور ٹرمنالوجی یو وانٹ ٹو یوز، وہ ان کے خلاف، انڈیا کے خلاف اسٹرگل کریں. ہم نے کبھی اس پر ان کی رکاوٹ نہیں ڈالی، ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ وہ ایسا نہیں کر سکتے.
لیکن ہم سے صرف یہ کہتے ہیں کہ جس ملک کا ہم پر قبضہ ہے ہمیں بھی یہ حق دیں کہ ہم جو ہے نا اس کے خلاف آواز اٹھا سکیں، اس کے خلاف ہم یہاں کے حالات کے مطابق اسٹرگل کر سکیں۔ جب ہم یہاں کچھ کرتے ہیں تو کہتے ہیں جی آپ یہ لوگ اینٹی پاکستان ہو گئے، اینٹی جہاد ہو گئے، اینٹی اسلام ہو گئے، وغیرہ وغیرہ، فلاں کے ایجنٹ ہو گئے۔ ہم نے یہ بار بار کہا ہے، یہاں پر بے شمار میں کہوں گا کہ بہت غلط لفظ نکلنے والا تھا منہ سے، برے لوگ ہیں جو الزام لگاتے ہیں۔ ابھی تک کوئی مائی کا لال کوئی الزام ثابت نہیں کر سکا۔ میں تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی لے کر گیا تھا، ان کے بڑے جو مائی باپ ہیں ان کو بھی لے کر گیا تھا، کسی نے کوئی چیز ثابت نہیں کی تھی۔ I leave it at that. I hope کہ common sense will prevail, and if you have any questions please do ask, and if you have any comments please do make. ہماری طرف سے خدا حافظ and look after yourself.